السلام علیکم ناظرین، ٹی پی چینل میں آپ سب کا خیر مقدم ہے۔ ریاست کرناٹکا کے بنگلور سٹی کے جی ایف میں مسجد العارف اور خانقاہ عارفیہ نوریہ کا افتتاح عمل میں آیا۔ بدست ابو الحسین مولانا الحاج سید احمد محی الدین جیلانی المعروف سید نوری شاہ ثانی چشتی القادری صاحب قبلہ، جانشین سلسلہ عارفیہ نوریہ و سجادہ نشین روضہ عارفیہ نوریہ بنڈا گڑا حیدرآباد۔ اس افتتاح کے موقع پر سلسلہ عارفیہ نوریہ کے بزرگ خلفاء حضرات، مشائخین اعظام موجود تھے اور مریدین کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ جناب حسین عارفی نوری صاحب کے فرزند جناب شوکت علی باقوی عارفی نوری صاحب کی زیر نگرانی میں مسجد العارف اور خانقاہ عارفیہ نوریہ کی تعمیر کی گئی۔ جزاک اللہ خیر۔ سائڈ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح
الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا وشفينا وحبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. वीडियो है ना ये मसाइल बताते हैं, समझाते हैं। अल्लाह ताला और भी हमें समझने की और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए और उलमा के साए को अल्लाह हमारे सिरों पर सलामत रखे। लेकिन आप बतलाइए, क्या हमारा दीन मुकम्मल हो गया? अल्लाह तो यहाँ पर इस आयत में दो नेमतों का तज़किरा कर रहा है, एक नेमत ज़ाहिरी भी और एक नेमत बातिनी भी है। जब दो नेमतों का जब अल्लाह तज़किरा कर रहा है तो दो नेमतें क्या है उसको समझना हमारे लिए जरूरी है। हम नमाज तो अदा कर रहे हैं सबसे, लेकिन नेमत मुकम्मल नहीं हुई परवरदिगार की। ये आयत में अल्लाह ताला नेमत बातिनी का भी जिक्र कर रहा है। वो नेमत बातिनी जिनका ताल्लुक हमारे क़ल्ब से है, जिनका ताल्लुक हमारी रूहों से है, जिनका ताल्लुक हमारे सिर से है, तो ये नेमतों को भी हासिल करने की हम कोशिश करना। आज सारी दुनिया में जितने भी मदारिस है, जितने भी उलमा हैं, अल्हम्दुलिल्लाह नेमत ज़ाहिरी पर मेहनत कर रहे हैं। नेमत बनता या यहूदी बनता या नसरानी बनता या मुसलमान बनता, बुजुर्गों, हर पैदा होने वाला बच्चा क्या होता है? अपनी फितरत में पैदा होता है। वो फितरत क्या है? वो इस्लाम की। अल्हम्दुलिल्लाह हम विरासतन अल्लाह हमको इस्लाम तो दिया है, लेकिन मोमिन, बुजुर्गों, मोमिन हम नहीं बने हैं। वो मोमिन अगर बनते हमारा हाल क्या होता? हम इबादत भी करते तो किसी की तलब में नहीं करते, अल्लाह की रजा के लिए हम करते। बुजुर्गों, अगर हम मोमिन बनते, हम दुनिया में जिंदगी तो गुजारते, लेकिन हम जिंदगी जो गुजार रहे हैं वो दुनिया में कुछ बनने के लिए नहीं, बल्कि अल्लाह की नजरों में काबिल कबूल बनने के लिए हम जिंदगी गुजारते। मोहम्मदुर रसूलुल्लाह के हकीकी गुलाम बनने के लिए जिंदगी गुजारते, रसूलुल्लाह के आशिक बनने के लिए जिंदगी गुजारते। बुजुर्गों, आज हमारी जिंदगियां हैं, आज हम तो जिंदगी गुजार रहे हैं। കൊണ്ട് കാര്യമാകുന്നില്ല. തന്നെയുമല്ല, ഈ സ്വഹാബാക്കൾക്കിടയിൽ വെച്ച് പ്രവാചകർ പറയുന്നത്, എന്റെ സിദ്ദീഖിന്റെ ഈമാൻ ഒരു തട്ടിൽ വെച്ചാലും इस मरकज़ को कायम किया है। आप तमाम से दरख्वास्त है कि आप यहाँ पर आते जाते रहे, ये इल्म की महफिल में आते जाते रहे, अल्लाह की याद की महफिल में आते जाते रहे। इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपके भी दिलों में अपनी मोहब्बत पैदा करेगा, ईमान में इजाफ़ा फरमाएगा, अल्लाह ताला अपने वादों पर हमको यकीन अता फरमाएगा। इंशाअल्लाह अल्लाह अगर हयात दे तो ये हमारी आखिरी मुलाकात नहीं होगी, बल्कि हर साल मैं आपके दरमियान ये मकाम पर आता जाता रहूँगा। मैं नियत किया हूँ, इंशाअल्लाह अल्लाह ताला बार बार हम सबों को जमा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह से दुआ है, ऐ अल्लाह जो भी हम सुन रहे हैं, कह रहे हैं, सही सुनकर अमल की हमें तौफीक अता फरमा।
اے اللہ ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرما، ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرما، ہمارے عقیدوں کی اصلاح فرما۔ اے اللہ ہمارے قلوب میں تیری محبت عطا فرما، تیرے حبیب کی محبت عطا فرما، تیرے محبوبین کی محبت عطا فرما۔ اے اللہ ہمارے قلوب سے دنیا کی محبت کو ہٹا دے، تیرے دین کا علم حاصل کرنے کا ہمیں اعلیٰ ذوق اور شوق عطا فرما۔ اے اللہ ہم بڑے گنہگار ہیں، بدکار ہے، سیاہ کار ہے، جو کچھ بھی ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے مولا، لیکن ہم تیرے محبوبین سے نسبت رکھتے ہیں، تیرے محبوبین سے محبت رکھتے ہیں، تیرے حبیب محمد الرسول اللہ کے ہم غلام ہیں، امتی ہے۔ اے اللہ ان نسبتوں کی خاطر تو ہم پر رحم فرما، کرم فرما، ہمارے زندگیوں سے تو راضی ہو جا۔ اس محفل میں جتنے بھی لوگ غافل ہیں ان کی غفلتوں کو دور فرما، سبوں کو تیرے ذاکرین بندوں کی فہرست میں شامل فرما۔ جو اہل سلسلہ غافل ہے اے اللہ ان کی بھی غفلتوں کو ذکر میں تبدیل فرما۔ اے اللہ یہ خانقاہ کو آباد رکھ، اے اللہ آباد کرنے والوں کو آباد کر دے، آباد کرنے والوں کو آباد کر دے۔ اے اللہ جو بھی اس میں معاون بنے ہیں، خدمت کیے ہیں، اے اللہ ان کو اپنی شان کے موافق جزا عنایت فرما، اپنے شان کے موافق جزا عنایت فرما۔ اے اللہ ان کی دنیا و آخرت میں کامیابی انہیں عطا فرما، اے اللہ ان کی دنیا و آخرت کو سنوار دے۔ اے اللہ تو رحم فرما، کرم فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کو بد عقیدہ نہ بنا، اے اللہ صحیح العقیدہ ہمیں بنا دے۔ اے اللہ تیری ذات پر کامل یقین عطا فرما، تیرے وعدوں پر یقین عطا فرما، تیرے حبیب کی باتوں پر یقین عطا فرما۔ اے اللہ ہم سبوں کو تیرے حبیب کا سچا پکا عاشق بنا دے، غلام بنا دے، سنتوں پر عمل کرنے والا بنا دے۔ اے اللہ یہاں پہ جتنے بھی حاضر ہیں اے اللہ جو بیمار ہے سبوں کو شفا عطا فرما، جو پریشان ہیں ان کے پریشانیوں کو دور فرما، ان کے متوسلین جو بیمار ہے اللہ انہیں بھی شفا عطا فرما، جو قرضوں میں مبتلا ہے انہیں قرضوں سے نجات دے، جو بے روزگار ہے انہیں روزگار عطا فرما، جو بے اولاد ہے مولا انہیں اولاد عطا فرما، جو اولاد رکھتے ہیں بیویوں کو رکھتے ہیں اللہ ان کی بیویوں کو، ان کی اولاد کو، ان کے بچیوں کو نیک صالح و صالحات سے بنا۔ ہمارے بیوی بچوں کا اے اللہ ہمیں امام بنا، اے اللہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا، اے اللہ اس سلسلے کی حفاظت فرما، سلسلے حاسدین کے حسد سے، اشرار کے شر سے، منافقوں کے نفاق سے، حکومت کے بیجا قوانین سے اے اللہ اس سلسلے کی اے اللہ اس خانقاہ کی حفاظت فرما بجاہ سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ یا حبیبی مولائی لک کلنا بدا سلام علیک اسمع قولنا انظر حالنا یا نبی المجتبى سلام علیک هذا قول غلامك يشفيه يا مصطفى سلام عليك Good.